بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا جو وظیفہ ہم لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ خصوصی طور پر ہماری ماؤں بہنوں کے لیے ہے جن کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جاتے ہیں، یا جن کے بال سفید ہو گئے ہیں یا ٹوٹتے ہیں، گرتے ہیں، تو ایسے بالوں کے لیے آج کا وظیفہ ہے. تو اس وظیفے کو خود بھی کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچے. تو آپ نے وظیفہ کچھ اس طرح کرنا ہے کہ اول آپ نے جو تیل استعمال کرتے ہیں، چاہے سرسوں کا ہے یا کوئی اور ہے، جو بھی تیل استعمال کرتے ہیں، تو وہ اس تیل کو پر ایک مرتبہ یہ عمل کر لیں کہ آپ نے اول اور آخر درود شریف پڑھنا ہے، اور 100 مرتبہ آپ نے یا رحمانو یا رحیمو یا نورو یہ پڑھنا ہے، دم کریں. اور اب آپ جب بھی کنگھی کرنے لگیں یا پھر وہ تیل استعمال کرنے لگیں تو آپ اس وقت بھی یا رحمانو یا رحیمو یا نورو یہ پڑھ کر کنگھی کریں، انشاءاللہ آپ کے سفید بال سیاہ ہونے لگ جائیں گے، ٹوٹتے ہوئے بال صحیح ہونے لگ جائیں گے، اور گرتے ہوئے بالوں کو سکون مل جائے گا، نہیں گریں گے انشاءاللہ.